सर, आप इमरान खान साहब से मुलाकात का एक नारा लगा चुके हैं और कह चुके हैं कि मुझे कोई रोक नहीं सकता। तो कब जा रहे हैं इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए? इमरान साहब, मार्च में कितने लोग आप निकालेंगे? क्या मार्च होगा, धरना होगा, रैली होगी? कुछ तो प्लान किया होगा कि अगर मुझे अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गार सियाल। हमारे साथ मौजूद है मेंबर नेशनल असेंबली जनाब ये शेर अफजल मरवत खान साहब। आजकल बहुत ज्यादा जो है, एक तरफ तो सोशल मीडिया की ट्रोलिंग है, लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान की रिहाई के हवाले से बड़े ऐलानात कर चुके हैं। सीधा शेर अफजल मरवत के पास चलते हैं। शेर अफजल मरवत साहब, 8 फरवरी को क्या इमरान खान साहब की रिहाई होते हुए देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। 8 फरवरी जो है उसको रिहाई से जोड़ना मेरे ख्याल में दुरुस्त नहीं है, क्योंकि 8 फरवरी वन डे एहतजाज है, वो भी शायद पैजाम है या फिर शटर डाउन है। कोई लाए अमल नहीं है, कोई उसके खतोखाल सामने नहीं आए हैं कि ये तहरीक कब बनेगी। खान की रिहाई और पीटीआई के मसाइल का हल एहतजाजी तहरीक में है, और वो एहतजाजी तहरीक गुज़िश्ता 1.5 साल में अनाउंस नहीं हुई है और बाल ही पास हो रही है। सलमान अकरम राजा सुहेल अफरीदी साहब की तरफ फेंकते हैं, सुहेल अफरीदी साहब कहते हैं जुनैद खान होगा, जुनैद खान कहते हैं अच्छा गई साहब होगा। बात यह है कि एहतजाजी तहरीक के लिए तो पार्टी को सबको मिल बैठ के ये फैसला करना चाहिए ना। ये भी आपको खान बताएगा कि जनाब तहरीक चलाएं, तो लिहाजा जब पार्टी सर जोड़ के बैठेगी उनको लाएअमल बनाना चाहिए, पाकिस्तानियों को आगाह करना चाहिए और इसके बाद तहरीक जो है उसका ऐलान करना चाहिए। क्या सुहेल अफरीदी इमरान खान को रिहा करवा पाएंगे? आपका तजर्बा क्या कहता है? ये तो सारा दारोमदार जो है वो काबिशों पे है और स्ट्रेटेजी पे है। अगर वो मुनासिब स्ट्रेटेजी बनाते हैं और उन स्ट्रेटेजी के हसूल के लिए वो काबिशें कर देते हैं तो खान का निकालना कोई नामुमकिनात में से तो नहीं है। असल चीज है कम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजी और फिर काबिशें, ये दोनों रिक्वायरमेंट है। ठीक है। सर, आप इमरान खान साहब से मुलाकात का एक नारा लगा चुके हैं और कह चुके हैं कि मुझे कोई रोक नहीं सकता। तो कब जा रहे हैं इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए? मैंने ये नहीं कहा कि मुझे कोई रोक नहीं सकता, मैंने ये कहा था कि मुलाकात कर सकता हूँ। देखिए, मुलाकातें सबकी मैंने शुरू की है और सबकी हो रही थी, मुझे हटाया। इसके बाद हाई कोर्ट में खुद ही सलमान अकरम राजा साहब ने अपने तई बिन बिलाए बयान अल्फी दे दिया कि जनाब अली हम कोई सियासी बात नहीं करेंगे। अब उसी को जवाब बना के सारे मुलाकातें रोक दी हुई है कि जी आपने अंडरटेकिंग दी है। खान साहब से मुलाकात जो है वो मेरे लिए कोई नामुमकिनात में से नहीं है, मैं कर सकता हूँ मुलाकात। लेकिन जो चीज माजी में आपको याद होगा, मैं खान साहब के पास मुलाकात के लिए गया यही एहतजाज की बात करने के लिए, तो बेन और राजा साहब की मेहरबानी थी कि उन्होंने खान साहब को कहा कि आप इसको मिलो ही मत। अब मेरा नुकसान हुआ या खान का नुकसान हुआ? ठीक, मेरा नुकसान हुआ या पीटीआई का हुआ? 1.5 साल से जो है ये कभी खान को अपनी पार्टी में कभी एक से लड़वा रहे हैं, कभी दूसरे से लड़वा रहे हैं। ये तो पार्टी के और हम सब की खान के लिए एक एहतराम, एक मोहब्बत है कि हम बावजूद इसके कि उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी हमारा रिश्ता तोड़ने की, लेकिन हम अभी भी समझते हैं कि खान जिन हालात का शिकार है, इन हालात में खान के लिए इन कुसुर पुसुर की बुनियाद पे यही फैसले हो सकते हैं। तो लिहाजा मैं अगर मिलना चाहूँ मार्च में, और खुदा ना ख्वास्ता या जो बिल्कुल इनसे एक्सपेक्टेड है कि जी मैं जब खान को रिक्वेस्ट भेजूंगा कि मैं आपके साथ मिलना चाहता हूँ, ये उनको खान को उकसाएंगे कि नहीं मिले। अच्छा, तो लिहाजा अगर मैं मिलूंगा मार्च में तो किस लिए मिलूंगा? और यूं आप अंदाजा करें कि कितने लोग मुझ जैसे हैं जिनको इन्होंने खान से दूर करने की कोशिश की है। ठीक है। अच्छा शेर अफजल मरवत साहब, मार्च में कितने लोग आप निकालेंगे? क्या मार्च होगा, धरना होगा, रैली होगी? कुछ तो प्लान किया होगा कि अगर मुझे मैं तो एक तजवीज देता हूँ, पीटीआई लाहौर पे, मियां वाली पे, कहीं पर एक जलसा कर दें और उसमें सिर्फ ये कहें कि मर बताएगा, तो मैं दावे से कहता हूं कि लाखों पाकिस्तानी आएंगे और ये खान के लिए भी आएंगे। लेकिन वर्कर का और मेरा एक ताल्लुक है पीटीआई के वर्कर के साथ और पाकिस्तानियों के साथ।
ان کو میرے اخلاص میں رتی برابر شک نظر نہیں آ رہا. اور یہ جو روزانہ چیلنج کرتے ہیں 100 لوگ جمع کر کے دکھاؤ، یہ کوئی سیاسی لوگ ہیں؟ تو بھائی بھول گئے ہو، جب تم لوگ خود کارنر میٹنگ نہیں کیا کر سکتے تھے تو لاکھوں کے جلسے تو میں نے کیے اور ملک کے طول و عرض میں کیے. اچھا شیر افضل مرود صاحب، ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جب برا وقت آیا آپ نے بڑا سٹینڈ لیا اور لوگوں نے پریس کانفرنس کر کے جو ہے وہ پارٹیاں تبدیل کی، اور آپ کو جو ہے وہ پارٹی سے نکالو ہوا بھی کافی ٹائم ہو گیا ہے. تو اس کے باوجود میں آپ کے آفس میں دیکھ رہا ہوں عمران خان کی تصویر ہے، ادھر بھی عمران خان کی تصویر ہے، لیفٹ رائٹ پہ آپ کی عمران خان کی تصویر ہے. لوگ لیڈر بدلنے میں دیر نہیں لگاتے، لیکن آپ کے دل میں ابھی تک عمران خان کی جو یادیں ہیں، کیا خاص باتیں یاد ہیں عمران خان کے حوالے سے اسپیشلی؟ میں تو اپنے ناقدین کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں. جی گالم گلوچ بھی سوشل میڈیا سے کروائی، پارٹی سے بھی نکلوایا، کوئی سیاسی فیوچر میرا چھوڑا ہی نہیں پی ٹی آئی میں. اور جب وقت آیا 26ویں ترمیم کے وقت 2 ارب 25 کروڑ سے زیادہ کمانے کا تو میں کما لیتا، شاید وزارت بھی لے لیتا. میں کوئی کارخانے دار تو نہیں ہوں، میں کوئی انڈسٹریلسٹ نہیں ہوں، میں کوئی اربپتی کرپتی آدمی نہیں ہوں. اپنا ضمیر بیچ کے آرام سے سائٹ پہ جو ہے زندگی گزارتا. لیکن یہ قیمت بہت باری تھی جو آج پاکستانی محبت کر رہے ہیں، یہ محبت پھر نہ ہوتی اپنا ضمیر بیچنے کی. تو لہٰذا عمران خان صاحب کی کیا خاص باتیں آج بھی یاد آتی ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں نا، خان کے ساتھ نہیں بلکہ وہ ایک کاس تھا جس کا خواب خان نے دیا قوم کو، قانون کی حکمرانی. یہ لوگ سمجھتے ہی نہیں قانون کی حکمرانی کیا ہے. پھر جمہوریت کی بالادستی، بنیادی انسانی حقوق جو ہے اس کو ڈیفنس کرنا، عدلیہ کی آزادی، یہ صرف باتیں نہیں ہیں، یہ آپ کا نظام زندگی ہے. اور اس نظام زندگی میں آپ ان خواص سے محروم ہیں. اور کوئی بھی کسی بھی معاشرے میں انسانی حقوق کی پامالی اور عدلیہ کی آزادی اگر باجگزار ہو اور قانون کی حکمرانی خواب ہو اور جمہوریت کی بالادستی سے کوئی معاشرہ محروم ہو تو وہاں کیا ہے؟ ٹھیک ہے، وہاں لوگ تو ہیں، رقبہ بھی ہے، لیکن ہم ایک جنگل کی سی زندگی گزار رہے ہیں جہاں پہ آپ کسی قانون کے تابع نہیں ہے. البتہ قانون اختیار کے تابع ہے. ٹھیک ہے. شرف البرد سے 4 مہینے بعد کیا حالات دیکھ رہے ہیں؟ اب سے 4 مہینے بعد میں آپ کے توسط سے پی ٹی آئی کو کہنا چاہتا ہوں، محمود خان اچکزئی صاحب کو کہنا چاہتا ہوں، سب بیٹھ جائیں اور جرأت سے کوئی فیصلہ کر لیں. 4 مہینے کے بعد بھی آپ کے پاس کوئی روڈ میپ تو ہونا چاہیے، لائے عمل ہونا چاہیے. اور آپ نتائج کی پرواہ نہ کریں. سوشل میڈیا ناراض ہوگا، گالم گلوچ پڑے گی. آپ بٹر سخت فیصلے لیں. جو لوگ سفارش ہو اور بلیو آئیڈ ہونے کی وجہ سے پی ٹی آئی پہ یا مناصب پہ براجمان ہیں ان کو ہٹائیں. پارٹی میں ان لوگوں کو موقع دیں جو پارٹی کو متحرک کر سکتے ہیں. ورنہ یقین کریں پاکستان کی سب سے مقبول ترین پارٹی جو ہے وہ آہستہ آہستہ دم توڑتی جا رہی ہے. 1.5 سال میں کہاں پہ پہنچے؟ اگر اسی رفتار سے پارٹی تنزل کا شکار رہی 1 سال کے بعد تو پارٹی ہوگی ہی نہیں. ٹھیک ہے. شرف مرود صاحب، ثانیہ ڈی چوک ہوا، ثانیہ مرید کے ہوا، مزید بھی کسی جو ہے وہ دھرنے کی گنجائش اب باقی رہ گئی؟ آپ سمجھتے ہیں کہ میرا خیال ہے دیکھیں ثانیہ ڈی چوک ہوا، لیکن اگر آئندہ کوئی پارٹی یا پی ٹی آئی احتجاج کے لیے ڈی چوک آئے گی تو میرا خیال نہیں ہے کہ کوئی ڈی چوک کا ثانیہ دوہرا سکتا ہے. کیونکہ میرا خیال ہے کہ جو آپریشن جس انداز میں لاسٹ ٹائم ہوا وہ کوئی بھی آدمی یہاں پہ گولی کھانے کے لیے آرام سے نہیں کھڑا ہوگا. لیکن ڈی چوک کے بعد آپ نے دیکھا کہ 6 مہینے بعد ایک ثانیہ مرید کے ہوا. وہ سٹیٹ کو یا حکومت کو ان چیزوں سے نہیں گھبرا رہی. ان کی پارٹی کا موقف ہے 1000 بندہ ثانیہ مرید کے میں جو ہے وہ مارا گیا. آپ کو میں ایک بات کروں، بے شک آپ کی بات یہاں تک درست ہے. دیکھیے مینڈیٹ لیوڈ ہے،
پہ نہیں گھبرائے. حکومتیں بنی, کوئی گھبراہٹ نہیں ہے. لوگ مرے, 9 مئی کو بھی مرے, ڈی چوک پہ بھی مرے, مرید کے میں بھی مرے. تو کیا ان چیزوں کے ہوتے ہوئے کوئی قوم دلوں میں گھس جائے؟ یہ مشورہ دیں گے آپ. میں نے آج ہی کشمیر کے کانفرنس میں کشمیریوں کی مثال دی ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ ظلم پھر ظلم ہے, وہ شاعر کہتے ہیں نا, بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے, خون پھر خون ٹپکے گا تو جم جائے گا. تو لہٰذا یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک کیفیت بنا رہی ہے, ایک ذہن سازی کر رہی ہے, پاکستان کی شبیہ بنا رہی ہے. اور وقت کی کایا یا جبر کی کایا پلٹتے کوئی دیر نہیں لگتی. ماضی میں ہم نے کتنے طاقتوروں کو دیکھا, آج پیوند خاک ہیں, کتنے انڈسپینسیبل لوگ جو ہیں قبرستانوں میں ہیں.